السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہیں جی آپ کے؟ امید کرتے ہیں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کی ویڈیو ہے یوروبن نائن ایسٹ کے لیے، تو آج ہم اس ڈش پہ آپ کو یوروبن نائن ایسٹ سیٹ کر کے دکھائیں گے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہماری آپ سے وہی ریکویسٹ ہے کہ ہمارا چینل ڈش ٹیکنیکل کو سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن کو بھی پریس کریں اور آل نوٹیفیکیشن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو اپڈیٹ آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ تو فرینڈز یہ دیکھ لیں، یہ پہلے ہم نے آپ کو 16 ایسٹ سیٹ کر کے دکھائی تھی، اور بڑھ کے ساتھ آج ہم آپ کو یوروبن 9 سیٹ کر کے دکھائیں گے۔ تو یہ وائر جا رہی ہے، یہ دیکھ لیں سیور میں، اور یہ 16 ایسٹ جو ہے نا وہ چل رہی ہے۔ دھوپ بہت زیادہ ہے، نظر کچھ نہیں آ رہا، بعد میں ہم آپ کو دکھائیں گے۔ یہ 16 ایسٹ چل رہی ہے، پی ہے جی اس کی، اس سیٹلائٹ کی پی ٹی وی بلو بل والی، یہ والی۔ ابھی ہم نے یہ اینل بھی لگائی ہے، یہ دیکھ لیں، بالکل سمپل سی اینل بھی ہے۔ یہ ہماری ڈش ادھر سیٹ ہوگی، اس کو بھی لازمی ہے کہ یہاں سے یہ فیڈ آرن جو ہے نا وہ کٹ کریں گے، تو تب جا کے یوروبن 9 ہماری سیٹ ہوگی، جیسے ہم نے یہ 16 ایسٹ کا کیا تھا۔ یہ دیکھ لیں پیچھے سے، یہ دیکھ لیں، اور یہاں پہ ہماری جو ہے نا وہ یوروبن 9 سیٹ ہوگی۔ تو ابھی کوشش کرتے ہیں، ابھی دیکھتے ہیں یوروبن 9 کو ہم سیٹ کر پاتے ہیں کہ نہیں کر پاتے۔ تو یہاں پہ ہمارے سگنل آ رہے ہیں، یہ دیکھ لیں، تو ابھی میں نے ان سے فٹ کر کے تو پھر آپ کو دکھاتا ہوں۔ ڈش ہماری سیٹ ہو گیا جی، یہ دیکھ لیں، ابھی میں آپ کو اس کی دکھاتا ہوں۔ یہ یہ یوروبن 9 ہے، سینٹر میں ہاربرڈ ہے، ساتھ میں الٹل سیٹ 16 ایسٹ، تو تین ٹاپ سیٹ لائٹس جو ہیں آپ کی وہ ایک ہی ڈش پہ سیٹ ہو گئی ہیں۔ یہ دیکھیں فرنٹ، ایسے سیٹ ہوں گی جی۔ تو ویڈیو اچھی لگے تو ایک لائک کریں، شیئر بھی کریں، اور کامنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل ڈش ٹیکنیکل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ ہم آپ کو ہر وقت جو ہے نا ایسی سیٹلائٹس جو ہے نا وہ ٹریک کر کے دکھائیں گے سیڈ این ایل بی پہ۔ تو ملتے ہیں ابھی نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔